बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अला हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन अलैहिस्सलाम। अस्सलामु अलैकुम मोमिनीन, दिस इज़ मी सैयदाना नकवी एंड यू आर वाचिंग अनमन नकवी ऑफिशियल। सबसे पहले तो ताज़ियत और पुरसा पेश करते हैं बारगाह इमाम ज़माना जल्लल्लाहु ताला फ़रज शरीफ में, और पुरसा और ताज़ियत तमाम मोहम्मद व आले मोहम्मद के चाहने वाले अपने तमाम बहन भाइयों को, अपने तमाम मुसलमान बहन भाइयों को जो ये व्लॉग देख रहे हैं। आज का दिन 28 सफ़र का दिन है, बहुत ही ट्रेजिक दिन है। मैं चाहूँगी कि जो लोग हमारे व्लॉग्स देख रहे हैं वो इससे आगाह रहें कि मुहर्रमुल हराम के बाद जैसे सफ़र का महीना आता है तो 28 की जो तारीख़ है ये मंसूब है नवासाए रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। 28 सफ़र का दिन शहादत का दिन है, कोई छोटा दिन नहीं है। और अकॉर्डिंग टू द नरेशंस रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी हम इस दुनिया से जाना इसी डेट में कंसीडर करते हैं। तो 28 रजब हमने दो बहुत बड़े गम देखे हैं, रसूल खुदा का भी दुनिया से जाना और इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की शहादत। मौला को सलाम पेश करेंगे अपने अल्फाज में कि सलाम उस पर कि जिसको सिब्ते अकबर का खिताब आया, सलाम उस पर कि जिसको सिब्ते अकबर का खिताब आया, सलाम उस पर कि जिसको मसनदे अहमद पे बिठाया, सलाम उस पर इमामत का जिसे रुतबा मिला हक़ से, सलाम उस पर अली के बाद जो सरदार कहलाया, सलाम उस पर कि जो अहमद मुख्तार ने अक्सर, सलाम उस पर कि जिसको अहमद मुख्तार ने अक्सर बिटा के कांधों पर जहां वालों को दिखलाया, सलाम उस पर हुई तीरों की बारिश जिसकी मैयत पर, सलाम उस पर जिसे ज़हरे क़ज़ा ज़ालिम ने पिलवाया, सलाम ए दिल बरे ज़हरा, सलाम ए दिल बरे हैदर, सलाम ए मसला आज़म, सलाम ए हज़रत शब्बर, अस्सलामु अलैका या इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम सैयद शबाब अहलल जन्ना। मेरे मौला हसन इब्न अली अलैहिस्सलाम की ज़ात पे लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो। हम अपने अल्फाज में, अपने टूटे फूटे अल्फाज में, क्योंकि अल्फाज के हम कंगाल हैं, अहले बैत की शान में क्या बयान करें। आज के दिन मोची दरवाज़ा लाहौर में कई दहाइयों से जो ज़ियारत बरामद होती है, हुसैनिया हॉल से कल शब में 27 सफ़र की रात बरामद हो चुकी। अपने मुकर्ररा रास्तों से ज़ियारत होते हुए लंगर मोमिनीन को खिलाते हुए सबील का एहतमाम किया गया था। कुछ लोग अपने पैसे अकाउंट्स में रखते हैं, लेकिन मैं सलाम पेश करती हूँ मोची दरवाज़े के तमाम मोमिनीन को जो एहतमाम करते हैं, इंतज़ाम सलाम करते हैं, और इस बार उन्होंने अपने इंतज़ामात को मज़ीद इम्प्रूव किया है। ख़वातीन के लिए और मर्द हज़रात के लिए जो डिफरेंट रास्तों को इंतख़ाब किया ताकि उनके पर्दे में कोई हर्ज ना हो। और लंगर का इतना वसी एहतमाम था जिसका नाम ही लंगर इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम है। आज हम आपको इस वीडियो में, मैं इसलिए इंट्रो में आपको मौला हसन की कुछ फ़ज़ाइल और उनकी शान में कुछ पेश कर रही हूँ क्योंकि आगे वीडियो में मैं नहीं होंगी, आप देख रहे होंगे ज़ियारत जो कि मोची दरवाज़े में बरामद हुई, बरामदगी के मनाजिर और ज़ियारत जब लोगों में से होते हुए अपने रूट की तरफ निकली है, अब वो देखेंगे। और यकीन करती हूँ कि आप जब ज़ियारत को देखेंगे आप हम सब के हक़ में भी दुआ करेंगे, अपने लिए भी दुआ कीजिएगा। उस इमाम का ज़िक्र है जिसने राह खुदा में 2 बार अपना तमाम का तमाम माल कुर्बान कर दिया। उस इमाम का ज़िक्र है कि जिसका इल्म ऐसे ही था जैसे इल्म रसूल खुदा, वैसा ही इल्म था जैसे इल्म इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम। कि अगर मदीना में कुछ लोग सवालात पूछने आते थे, मौला हसन मुज्तबा आगोश रिसालत में बैठे होते थे और रसूल खुदा से कहा जाता था, या रसूल खुदा इन कुफ़ार का, आने वाले लोगों का सवालों का जवाब दीजिए। तो रसूल खुदा कहते थे, जब मेरे बच्चे मौजूद हैं इनसे पूछो। तो लोग हैरान और शर्तर होकर कहते थे कि एक बच्चा जवाब देगा। तो मौला हसन मुज्तबा कहते थे, मुझे बच्चा ना समझो। और उनके जाहो जलाल को, उनके इल्म को देखकर पूछने वाले कहते थे कि आप तो खुद हुज्जत खुदा मालूम होते हैं। यकीनन अहले बैत अलैहिस्सलाम ज़मीन पर हुज्जत खुदा हैं। और आज का दिन इसलिए दर्दनाक है, इतना इल्म, इतना मारिफत, नातिक़ कुरान, मासूमीन, वो जिनके लिए रसूल खुदा ने कहा अस्सलामु अलैका या अहलल बैत नबुव्वा, अस्सलामु अलैका या शजर तैयबा, उनके घर के बाहर आयत तत्हीर को तिलावत किया और हमेशा सहन खाना जनाब ज़हरा में दाखिल हुए। उनकी दुख्तर उनके लख्ते जिगर और हज़रत शब्बीर और शब्बर उनके लख्ते जिगर। लेकिन एक ऐसा वक्त भी तारीख़ में से आया कि मौला हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के जनाजे पर तीरों की बरसात हुई, उन्हें ज़हर दगा पिलाया गया और हुकूमत के लालच में, माल के लालच में,
رسول خدا کے فرزند کو ایک بار نہیں 7 مرتبہ زہر دیا گیا، اور 7ویں مرتبہ جو زہر دیا گیا مولا حسن مجتبیٰ علیہ السلام کو، وہ زہر حلال تھا، اس قدر زہریلا، اس قدر خطرناک کہ تمام آبی مخلوق بھی، اگر پانی میں ڈالا جاتا تو آبی مخلوق بھی تباہ ہو جاتی، اگر وہ زہر چلا جاتا تو اس دنیا پر، روئے زمین پر مخلوقات کو شدید نقصان پہنچتا۔ تو یہ ہمارے امام ہیں کہ جب شہادت ہو چکی، جنازہ تیار ہوا، جنازہ گھر سے نکلا، تیروں کی برسات ہوئی۔ میری بی بی زینب کبریٰ کے لیے بہت بڑے مصائب کا دن ہے کہ انہوں نے ایک بھائی کا جنازہ دیکھا تو تیروں پہ پیوست دیکھا۔ ایک بھائی کا جنازہ تیروں پہ تھا اور ایک بھائی کے جنازے میں تیر تھے۔ بس یہاں پہ اختتام کروں گی کہ مدینہ میں جب امام حسن مجتبیٰ کا جنازہ پلٹا اور روضہ رسول پہ دفن نہ ہوا، بی بی کو مہلت ملی کہ جنازے سے تیر نکالتی، لیکن کربلا میں جب مولا حسین ابن علی کے لاشوں سے گزری تو رو کر جناب زینب نے کہا، اے میرے بھیا حسین، اب آپ کی بہن پہ وہ عالم ہے کہ میرے ہاتھ سے گردن بندھے ہیں اور میں آپ کے جنازے سے تیر بھی نہیں نکال سکتی۔ الا لعنۃ اللہ علی القوم الظالمین۔ اب میں چاہوں گی کہ میرے ساتھ جو میری مومنات بہنیں موجود ہیں، عروج بھی پرسہ پیش کریں، اور نجف بھی مولا کی شان میں اگر کچھ اشعار کہنا چاہیں تو ضرور کہیں۔ جی نجف مولا کی شان میں کچھ اشعار کہنا چاہیں گی آپ؟ آج کا دن وہ ہے کہ ہم اپنے امام کو کسی بھی طرح سے پرسہ پیش کر سکتے ہیں، چاہے اشعار کی صورت میں ہو، مرثیہ کی صورت میں ہو یا نوحہ کی صورت میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔ صلح کی تیغ سے فتنے کو مٹایا جس نے، چہرہ غدار کا دنیا کو دکھایا جس نے، علم کے زور پہ باطل کو دبایا جس نے، صبر کرنے کا سلیقہ بھی سکھایا جس نے باطل کے در و بام ہلا ڈالے، خاک ذلت میں ارادے بھی ملا ڈالے، دل یقین دین محمد کا سہارا تھا حسن، کیوں کرنا ہو کہ محمد کا دلارا تھا حسن۔ بے شک بے شک۔ گفتگو سادگی میں سب سے کیا کرتے تھے، اپنی جوتی کو وہ ہاتھوں سے سیا کرتے تھے، بے شک، سبحان اللہ۔ وہ اپنا کھانا بھی اوروں کو دیا کرتے تھے۔ امام حسن کو کہتے ہیں کہ جیسے ہم کہتے ہیں حسنین کریمین، تو کریم کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایسا شخص جو خود نہ کھائے مگر اوروں کو کھلائے۔ بے شک، ایسا ہی۔ تو وہ اپنا کھانا بھی اوروں کو دیا کرتے تھے، زندگی نانا کی طرح وہ جیا کرتے تھے، خدا کے دین کے لیے وہ دل و جان ہوئے، وقت آنے پر اسی دین پر قربان ہوئے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وجل فجل۔ عروج، اس موقع پر آپ محمد و آل محمد کو کن الفاظ میں تعزیت پیش کرنا چاہیں گی، خصوصاً بارگاہ امام زمان؟ بے شک، جیسے کہ ذکر امام حسن مجتبیٰ اللہم صلی علی محمد انم نے کیا، اور پھر نجف نے امام کی بارگاہ میں جو ذکر کیا، اللہ تعالیٰ امام حسن مجتبیٰ کے صدقے میں، محمد و بیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہمارا آج کا کیا ہوا ذکر اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، اور بالخصوص تعزیت پیش کرتے ہیں جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں امیر المؤمنین امام علی علیہ السلام جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا پاک بی بی کی بارگاہ میں، اور بالخصوص تعزیت پیش کرتے ہیں امام زمانہ علیہ السلام، اللہم صلی علی محمد و آل محمد اجمعین۔ امام زمانہ کی بارگاہ میں تعزیت پیش کرتے ہیں کہ آج کا دن جیسے کہ آپ کو بتا چکے بہت بڑا غم کا دن، جیسے کہ 10 محرم، اسی طرح 28 صفر کا دن ہمارے لیے ہے، تو یقیناً آپ سب بھی اپنے گھر میں پرسہ پیش کریں گے، اور ہم نے بھی جو زیارت آج کے دن کی کوشش کریں گے اس بلاگ کے تھرو ہم آپ کو ویڈیو میں بھی آپ بھی زیارت سے مستفید ہو سکیں، زیارت کر سکیں ہمارے ساتھی، اور جتنا ہو سکے، کچھ زیادہ نہیں، ہم اہل بیت علیہ السلام کو کچھ نہیں دے سکتے، صرف اور صرف یہ کہ ان کو تحفتاً ہدیتاً زیادہ سے زیادہ درود پاک ہدیہ کیا جائے، اور امام کے قاتلوں پر جو ہے وہ لعن کیا جائے، تو زیادہ سے زیادہ تسبیحات آج کے دن یہ کریں اور امام کی بارگاہ میں پرسہ پیش کریں۔ بے شک۔ تو مومنین، 28 صفر میں یہ پیغام میں خاص طور پہ دینا چاہوں گی سب کو کہ سورہ شعراء میں پروردگار عالم نے جب رسول خدا سے اجر رسالت کے بارے میں بات کی تو رسول خدا سے کہا کہ کہہ دیجئے ان سے کہ میں تم سے اپنا اجر رسالت کچھ نہیں مانگتا مگر یہ کہ میرے قرابت داروں سے محبت رکھو۔ اور روایت ہے کہ رسول خدا نے تاریخ کے ہر موڑ پر بتایا
کہ مجھے اپنے سب سے پیارے اور سب سے قریب جو لوگ ہیں اور جو ہستیاں ہیں وہ پنجتن پاک جیسی عظیم ہستیاں ہیں، تو ان کے لیے سب سے جو آپ چیز کر سکتے ہیں اپنے دل سے رسول خدا کو خوشنود کرنے کے لیے، وہ یہ ہے کہ ان جب یہ موقع آئیں شہادت و ولادت کے تو ان کی عظمت کو یاد کریں۔ کریم اہل بیت ہیں امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام، کہ جو مدینہ میں دسترخوان لگایا کرتے تھے، ہر بھوکے کا شکم سیراب کیا کرتے تھے، اور کوئی بھی مسافر مدینہ سے خالی پیٹ نہیں جایا کرتا تھا۔ ہمارا سلام ہے، درود ہے۔ اب میں زیارت کے مناظر آپ کو پیش کروں گی۔ اپنی طرف سے میں نے بہت ایفرٹ کی ہے کہ تابوت کی برآمدگی کے مناظر کو آپ کی خدمت تک پہنچایا جائے، کہ جو نہیں جا سکے وہ بیٹھ کر دعا کریں، ہمارے حق میں ضرور دعا کیجیے گا۔ ہمارا یہ چینل ایک تو عشق الہی سے لبریز ہوگا، عشق رسول خدا سے، عشق اہل بیت علیہ السلام سے، اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ سے اپنی لائف شیئر کر رہے ہیں۔ مجھے پوری امید ہے جو بھی محب ہے، جو بھی سنت رسول خدا پر عمل کرنے والے ہیں اور پیار رکھنے والے دین اسلام سے، وہ اس کو پروموٹ بھی کریں گے اور اس سے ان کے دلوں کو تسکین بھی ملے گی۔ ساتھ رہیے، دیکھتے رہیے سیدہ انا من عروج نبوی آفیشیل۔ مومنین، اب موچی دروازہ مین جو زیارت ہے، لاہور کی مرکزی زیارت تابوت امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام حسینیہ ہال سے برآمد ہوتی ہے، اور آپ سب کے لیے انتہائی کاوش کر کے یہ کلپس ہم پیش کر رہے ہیں تاکہ جو نہیں پہنچ سکے وہ زیارت پہ کر لیں، اور سب کے حق میں دعا کیجیے۔ جناب فاطمہ زہرا صلوات اللہ السلام علیہ اور زمانے کے امام ہمارا اور آپ سب کا پرسہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائیں۔ مولا امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کا یہ پرسہ جناب زینب کبریٰ قبول و منظور فرمائیں، آمین الہیہ۔ مومنین، زیارت کرتے جائیے، درود پڑھتے جائیے، پرسہ دیتے جائیے، سیدہ کو ان کے لال امام حسن مجتبیٰ دس جا سانو بابل جایا زینب کرے دس جا سانو بابل جایا ظالم کس دے آکے پانی دے وچ زہر ملایا، جادا ظالم کس دے آکے پانی دے وچ زہر ملایا، زینب وین کرے تے آکے دس جا سانو بابل جایا، میں نہ کہندی سرد قبائل رو دیا کیوں چھڈ چلے سانو، بھیڑا کہندی سرد قبائل رو دیا کیوں چھڈ چلے سانو، نا اکبر نو لائے سیلا، نا تم قاسم نو پرنایا، نا اکبر نو لائے سیرا، نا تم قاسم نو پرنایا، زینب وین کرے تے آکے دس جا سانو بابل جائے، زینب آکے ابیرن میرا دیکھ حسین ندا اتریا چہرہ، زینب آکے ابیرن میرا دیکھ حسین ندا اتریا چہرہ، گویا پنج مظلوم دے سر تو اٹھ گیا باپ،